السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جمعیت علماء رمکوی بنٹی کی طرف سے جو ریلیف پر چیزیں تقسیم کرنے کے لیے آئے تھے زیرو پوائنٹ پر، الحمدللہ پورا زیرو پوائنٹ پر سارا مال تقسیم ہو گیا. زیرو پوائنٹ پر جو ہے چنواڑ کے لوگ بسے ہیں، اس کے درگاہ کے لوگ بسے ہیں، سعودی کے لوگ بسے ہیں، مہیشواڑی کے، نندیشور کے، یہ تمام چار پانچ گاؤں کے لوگ جو ہے زیرو پوائنٹ پر بسے ہیں. الحمدللہ سب کو نمبر وار جو ہے سب کو تقسیم کرتے گئے، اب الحمدللہ ختم ہو گیا. جو جو ساتھی اس کے اندر حصہ لیے ہیں سب ساتھیوں کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. آمین آمین.